बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल एस्ट्रोलॉजी बाय अंजुम खान। कुछ थोड़ी मसरूफियत थी तो इसलिए नवंबर को हम डिस्कस नहीं कर पाए, लेकिन मैंने आपके साथ 2025 तक जो है ना मैंने आपके हॉरोस्कोप्स को डिस्कस किया है। लेकिन चलें, अब मैं बात कर रही हूँ इस वीडियो में नवंबर एंड दिसंबर को कि कैसा जाने वाला है। और थोड़ी सी वीडियो लंबी होगी, थोड़ा सा आपने ज़रा मेरा साथ देना है इस वीडियो में, क्योंकि मैं कुछ आपको यूज़फुल चीज़ें भी बताने जा रही हूँ। इस जो अभी एनवायरनमेंट चल रहा है, जो माहौल है, जंग है या जो भी फसादात हैं, इनको हम भी थोड़ा सा देख लेंगे, क्योंकि ये हमारी जो है ना एक्चुअल जो है ना प्रॉब्लम ये है। तो क्योंकि ये हम पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट या इम्प्लीमेंट करता है हम सब की सोच, रहन सहन, लिविंग और एक दूसरे के साथ जो भी हमारे समाजी रवैये हैं उन सब के ऊपर। पहली बात तो ये है कि जंग का मैंने आपको पहले ही बताया था कि ग्रहण लगे हैं, और ये ग्रहण जो हैं ये ट्रिगर कर देते हैं चीज़ों को। और ख़ास करके जो सन सोलर इक्लिप्स लगा था, आप समझ लें कि अभी नेक्स्ट लास्ट मंथ में दो बड़े इक्लिप्स होके गुजरे हैं, सोलर इक्लिप्स और ल्यूनर इक्लिप्स। सोलर इक्लिप्स ने इस चीज़ को 2 दिन पहले 7 अक्टूबर को, ये 7 अक्टूबर को ये मिसहैप स्टार्ट हुई, और आप देखेंगे वो ट्रिगर होती गई। क्योंकि ना ग्रहण के कुछ दिन पहले और ग्रहण ऑलमोस्ट 15 डेज़ पहले, बल्कि आप मैक्सिमम मिनिमम कर लें तो 10 डेज़ पहले और 10 डेज़ बाद में ये चीज़ें जो है ना ट्रिगर हो जाती हैं, और बस एक फ्लेम की ज़रूरत होती है तो ये चीज़ें चल पड़ती हैं। अब अंगारक योग भी मैंने आपको बताया था कि मंगल मरीख का अंगारक योग बना हुआ है, और ये अंगारक योग है ये नवंबर एंड दिसंबर में भी हमें ना फेस करना होगा, बेयर करना होगा। कुछ दिन शायद नवंबर के हमें ऐसे मिलें कि जिसमें आपको कुछ सुकून का सांस मिले। वो करीबन 19 नवंबर के करीब होगा जब मंगल अपनी जगह छोड़ेगा। इस दो बड़े जिसे कहते हैं वो प्लैनेट, बड़े नेगेटिव प्लैनेट हैं आपस में एक साथ बैठे हुए हैं, वो है सन एंड मार्स। ये दोनों आगे एक दूसरे के साथ से हटेंगे तो फिर शायद कुछ हमें रिलीफ मिलता नज़र आए। लेकिन आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि जो बड़ा मेजर साइन है वो है सैटर्न इस टाइम पे कुंभ दिलों में बैठा हुआ है। और आप ये समझ लें कि ये दिलों का एक्वेरियस का जो सैटर्न है ना कुछ इतनी अच्छी एनर्जीज नहीं देता, क्योंकि ना ये दुनिया के लिए ना बहुत ज़्यादा जहाँ पे मेजॉरिटी हो, पब्लिक हो, उन लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें देता है। उनकी ट्रबल्स को जैसे कहते हैं ना, आप इंडिविजुअली तो इतना नहीं आपको तंग कर रहा था जितना आपको एक कबीले की सूरत में या एक जैसे कहते हैं एक नेशन को वो कर रहा होता है। तो अल्लाह माफ़ करे मेरे मुंह में खाक, दुनिया में लोगों की तादाद को कम करने में इसका बहुत बड़ा हाथ होता है। इस यहाँ पे बैठे हुए बहुत सी इन्वेंशन भी होती हैं, बहुत सारी वो चीज़ें भी होती हैं, बट ये साथ साथ लोगों के लिए बड़ी तकलीफ़ों का बाइस बनता है। ये जो अर्थ एलिमेंट्स हैं, ये जो हैं फायर है, ये फ्लड है और अर्थक्वेक्स हैं, ये तमाम चीज़ें जो है ना हमें गाए बगाए इसकी वजह से देखने मिलेंगी। उसका बेहतरीन तरीका है कि हमें अपने कुछ विरद हैं उनको जारी रखना है, उनको नहीं छोड़ना, क्योंकि अल्टीमेटली हमारा सहारा जो है ना हमारा कुरान और हमारी कुरान की आयतें और हमारी नमाज और हमारा अल्लाह के साथ राब्ता जो है ना वो बड़ा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन करें अल्लाह से मदद मांगें अल्लाह से, क्योंकि ये टाइम ऐसा है कि जिसमें टाइम दुनिया जो है ना आप ये समझ लें कि एक स्टेप से ना दूसरे स्टेप पे जा रही है, जिसकी वजह से एक एरा ख़त्म हो रहा है, एक सदी ख़त्म हो रही है, दूसरी सदी में हम एंटर हो रहे हैं। वल्लाह आलम, अल्लाह बेस्ट नोज़ कि क्या होने वाला है और क्या हो सकता है। लेकिन मेरी राय आपको ये सजेशन ये है कि इस टाइम फ्रेम को आप इस तरीके से गुजारें, सबके लिए दुआ करें और अल्लाह हमें इससे निजात दिलाएगा। और इसकी रेमेडी यही है कि आप लोगों के साथ चैरिटी करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने कुरान का जिक्र अपने अंदर रखें और लोगों के साथ हम्बल हो जाएं, काइंड हो जाएं, उनके साथ उनकी जैसे कहते हैं ना उनकी तकलीफ़ को समझें, तो ये आपकी सबसे बेस्ट रेमेडी होगी। अच्छा जनाब, अब नवंबर की हम बातें कर लेते हैं।
اچھا سوری، میں پاکستان کو پھر ڈسکس کرنا بھول جاتی ہوں. لوگ مجھ سے بات کہتے ہیں پاکستان کی سیاست کیا ہے. پاکستان کی سیاست یہ ہے کہ میں ایک آپ کو چیز بتاؤں کہ ہمارے جو ہے نا کون سے بارڈر ہیں، ہمارے جو کشمیر سائڈ کے بارڈر ہیں یہاں پہ خطرہ ہے. پہلے میں نے آپ کو کہا تھا کہ ہمیں نا نظر آ رہا ہے کہ ٹیررزم جو ہے نا سارا ادھر کو ہے، نارتھرن ایریاز میں. اسلام آباد سے اگر کیپٹل سے مڈ کر کے نکال کے چلے نا تو ناردرن ایریاز اٹک سے آگے آنورڈ چلتے جائیں. اب جو ہے نا کشمیر کی سائڈ پہ ہمیں اس کے بارڈرز پہ نا پاکستان کو خطرہ ہے. تو اللہ بس سب کی مدد رہنمائی کرے اور ہماری جو فورسز ہیں اللہ ان کی بھی اپنی حفاظت کرے. اور میں لاسٹ میں بتاؤں ایک اور چیز جو ہے نا، ہمیں یہ اسٹرالوجی میں آپ کو کوئی نہیں بتائے گا، یا ایک ایسا سائن ہے جو ہمارے فلیگ میں ہے اور وہ ہے مون. مون کا سائن جن کنٹریز، یاد رکھیے گا، مون کا سائن جن کنٹریز کے فلیگ میں ہوگا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے، باری تعالیٰ کے حکم سے وہ کنٹریز سروائیو کریں گی. اور ریسٹ ایشور بس آپ لوگوں نے فوکس رکھنا ہے. ایک بہت خوبصورت ملک کے ہم مالک ہیں اور بہت خوبصورت ہمارے ارد گرد جو ہے نا ہمارے لیے بہت اچھا 24 and 25 2024-25 ہم کراس کر گئے اچھے طریقے سے. تو ہمارے لیے بہت اچھی، جیسے کہتے ہیں نا، آگے وائبس آ رہی ہیں. تو اس کو ہم نے انڈیویجولی سب نے، جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی سن لیں، کیونکہ نا آپ لوگ جو ہے نا آپ لوگوں نے فوکس کرنا ہے، آپ لوگوں نے آگے چلانا ہے اور آگے رومورز نہیں چلانی. ٹھیک ہے، یہ اس طرح سے ہوگا. اب جناب آگے بڑھتے ہیں. اب ہم اپنے ایکچوئل ٹاپک کی طرف آتے ہیں. وہ ہے جناب، اب بات کر لیتے ہیں ایریز کی. اب میں نومبر اینڈ دسمبر ایریز آپ کو ڈسکس کرنے جا رہی ہوں. پہلی بات تو ہے کہ 19 نومبر کو نا آپ کا جو سائن ہے وہ آپ کے ہاؤس میں آ جائے گا، اس میں آپ کے 8th ہاؤس میں آ جائے گا. اور یہاں پہ 8th ہاؤس میں آپ کا اپنا لگن کا سٹار ہے، اتنا تنگ نہیں کرے گا. بٹ جو اولڈ ایج ایریز والے ہیں ان کو تھوڑا دیکھنا ہوگا. سن نے بھی گریجولی یہاں پہ موو کر جانا ہے، سن نے پیچھے پھر آ جانا ہے تھوڑے دن. اب یہ سمجھ لیں کہ 19 کو سن نے پہلے آ جانا ہے یہاں پہ اسکارپیو میں. تو لبرا میں اس نے بیٹھے رہنا ہے مارس نے، لیکن 2-3 دن کے بعد جو ہے نا یہ پھر دوبارہ سے ایک دوسرے کے ساتھ ہو جائیں گے. میں نے اس لیے کہا کہ یہ انگارک یوگ ہے، یہ اب آپ کے 8th ہاؤس میں بننے جا رہا ہے. پہلے آپ کے 7th ہاؤس میں بنا تھا. موسٹلی ہو سکتا ہے ایریز کو کوئی ٹریولنگ کے چانسز بنے، ابراڈ سے کوئی آپ کی کوئی اچھی خبریں آئی ہوئی ہوں اکتوبر میں. اور اس طرح یہ کہ آپ کو بزنس میں بھی بزنس وینچر آپ کا اچھا رہا ہوگا. اب یہاں پہ آپ کو اگر گورنمنٹ سے کوئی آپ کی ڈیلنگ چل رہی ہے، تھوڑا سا آپ کو یہاں کیئرفل ہونا ہوگا، کیونکہ نا نومبر میں سن ڈیبلیٹیٹڈ بھی ہے اور آپ کے 8th ہاؤس میں ڈیبلیٹیٹڈ. تو ڈیبلیٹیشن ابھی چل رہی ہے سن کی، کیونکہ یہاں پہ وینس کے گھر میں. اور یہ بٹ یہ کہ اب 15 دن آپ کو 15 ڈیز بڑا صبر سے کام لینا ہوگا ٹل نومبر کی 15 تک. اس کے بعد گریجولی آپ کی چیزیں بہت اچھی ہوں گی. ہر چیز آپ کی پروموشن جو رکی ہوئی وہ چل پڑے گی. ہیلتھ کے سائن بھی تھوڑے سے بہتر ہو جائیں گے. لیکن یہ ہے کہ آپ کو اولڈ ایج کو پھر بھی دیکھنا ہوگا. یہ اس طرح سے بنے گا. آپ کا سیٹرن 11th ہاؤس میں، فرینڈز فیملی کی جو ہے نا اپرچونٹیز وہ دوبارہ ٹھیک ہونے جا رہی ہے. جی ہاں، 4 نومبر کو سیٹرن نے ٹھیک ہو جانا. تو آپ کی بیجا شروع ہو جانی ہے دوستوں میں سب جگہ. آپ کو بہت اچھے اسکوپس نظر آئیں گے. اب سن نے جب دسمبر میں آپ کے 8th ہاؤس اس میں جانا ہے 9th ہاؤس میں، یہاں پہ آپ کے لیے فادر فگر کے ساتھ اور جیسے کہتے ہیں کوئی آپ کو ریلیجس کوئی آپ کو اپرچونٹی ملے گی کوئی ٹریول کی، یا فادر فگر کے ساتھ کوئی اچھا آپ کا ہمیں جیسے کہتے ہیں نا وہ نظر آ رہا ہے. وہ ہوگا ٹائم 15th آف آلموسٹ دسمبر آ جائے گا. دسمبر میں آپ کو اپرچونٹیز جو ہے نا بہت زیادہ آپ کی طرف بڑھنے والی ہیں. تھوڑی سی چیزیں ہیں کہ آپ کا جو آپ کا چھوٹے بہن بھائیوں کا یا جو آپ کا اپنا انڈیپینڈنٹ آپ کام کر رہے ہیں، تھوڑی سی رکاوٹیں نظر آئیں گی، کیونکہ وہ اس طرح ہوگا کہ مرکری ریٹروگریشن میں چلا جائے گا. اور مرکری نے دسمبر کی کہیں جا کے نا اس نے پیچھے بیک میں آنا ہے اور دوبارہ واپس آ کے پھر اس نے ٹھیک ہونا ہے. لیکن وہ ٹائم تھوڑا سا آپ کو کمیونیکیشن میں آپ کو تھوڑا دھیان رکھنا ہوگا. جی جناب، یہ تو ایریز کا تھا. اب آگے بڑھتے ہیں اس کے لیے ٹورس
کے لیے ٹورس کے لیے نومبر اینڈ دسمبر 2023 کا کیسے جانے والا ہے. ٹورینز آپ کے لیے میں بار بار بہت سارے ٹورینز میرے کلائنٹ ہیں. ٹورینز آپ کے لیے ہے کہ اپرچونیٹی کا دروازہ نوک ہوا ہے, کھل گیا ہے. آپ کا جو گرہن لگا تھا یہ لیونر ایکلپس, یہ بہت اچھا آپ کو فیور کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ڈپینڈز آن کہ آپ نے کیسی پیچھے آپ نے محنتیں کی یا کیا آپ کا کام سارا کچھ رہا. لیکن یہ ہے کہ ابراڈ سے آپ کو فائدے بھی ہو رہے ہیں. اگر آپ وینڈر ہیں تو آپ کو آپ کی چیزیں جو ہیں وہاں پہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی فیور میں ہوتی نظر آ رہی ہیں. ساتھ ساتھ اخراجات بہت تیز ہوئے ہوں گے. اور راہو کا الٹیمیٹلی جو ہے نا آپ کے 11th ہاؤس میں ہونا کہ آپ کو ایکسپینشن دے گا. یہاں پہ آپ کے دوست فرینڈز ان سے آپ کو اور آپ کی خواہشات بھی بڑھ جائیں گی. یہ کچھ ہمیں اس طرح سے نظر آ رہا ہے. بٹ یہ ہے کہ آپ کو فیور دیتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور یہ جو 15 نومبر ہوگا اس پہ آپ کو ابھی جو ہے سن آپ کا بہت زبردست اس میں بیٹھا ہوا ہے 6th ہاؤس میں. جاب کے بڑے اچھے آپ کو سین بنے ہوں گے اکتوبر اینڈ نومبر کی 15-17 تک. اس کے بعد آپ کے 7th ہاؤس میں یہ سارا جو ہے جھمگٹا آپ کا پلانیٹری پوزیشن وہاں پہ جمع ہو رہی ہے. موسٹ پرابلی کہ آپ کو بزنس وینچر زبردست بھی ہو جائے اور ساتھ ساتھ آپ کو اسپاؤس کے ساتھ اچھی ہمیں سمجھ آ رہا ہے کہ کوئی اچھے ٹائی اپس بھی ہیں, کچھ جھگڑا بھی ہے. اور ڈپینڈز آن کہ آپ کے ریلیشنز کیسے آپ نے رکھے ہوئے. اگر آپ کے اچھے ریلیشنز ہیں تو وہ ٹریگر کر جائیں گے. اور بات یہ ہے کہ یہ ایک اب راہو کیتو کا جو کمبینیشن بنا ہے یہ آپ کو ہمیں بڑا سپورٹیو نظر آ رہا ہے. وینس بھی آپ کے 5th ہاؤس میں ہے لیکن کیت یہاں پہ آپ کو بہت ساری چیزوں سے نا آپ کو علیحدہ کرے گا, ڈیٹیچ کرے گا. ہو سکتا ہے کہ آپ جو الٹے سیدھے کوئی آپ نے پلان کام کیے ہوں تو ان سے آپ کو علیحدہ کرتا نظر آ رہا ہے. دسمبر میں تھوڑا آپ کو دیکھنا ہوگا کہ گو کے سن آپ کے 8th ہاؤس میں چلا جائے گا. وہاں وہ اپنے فرینڈ کے ہاؤس میں ہے لیکن پھر بھی نا سن کا وہاں ہونا آپ کو آپ کے جو بزنس وینچر یا آپ کے جو باسز ہیں ان کے ساتھ فادر فگر کی بھی ہیلتھ کا آپ کو دیکھنا ہوگا کہ یہ ساری چیزیں کیسی جا رہی ہیں. دسمبر تھوڑا سا آپ کو یہ ہمیں دسمبر کی جنوری کی 15 تک جو ہے نا دسمبر اور جنوری کی 15 تک یہ آپ کو تھوڑا سنبھل کے سمجھداری سے کام کرنا ہوگا. لوور ایبڈومن کا خاص خیال پرائیویٹ پارٹس کا خاص خیال کرنا ہوگا. اور جسے کہتے ہیں پرانا اگر کوئی آپ کا آپریشن یا کوئی چیز الٹیمیٹ تھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی اور دوبارہ سے اس کی وہ نہ ہو جائے. شش یوگا بنا ہوا ہے, ڈیفینیٹ الٹیمیٹلی آپ کو یہ ابراڈ کی سیٹلمنٹ بھی کراتا نظر آ رہا ہے. اور بہت سارے فیملی وینچر آپ کے ہوتے نظر آ رہے ہیں. فیملی کو بڑے سکھ دیتا ہوا نظر آ رہا ہے یہ سارا کچھ. فیملی والے لوگ گاڑی شاڑی خریدیں گے دسمبر میں. اور ہو سکتا ہے کہ کوئی گھر کو آپ رینوویٹ کریں اور گھر کو آپ اس پہ کام کریں. تو یہ آپ کا نومبر اور دسمبر تھا. یہ ٹورس والوں کے لیے جناب گلے کا ضرور دھیان رکھیے گا, گلا اور خرچ اخراجات. لیکن یہ ہے کہ سیٹلمنٹ آپ کی باہر کرواتا ہمیں نظر آ رہا ہے جناب. اب آگے بڑھتے ہیں ہم جیمنائی کی طرف. جیمنائی آپ کا نومبر دسمبر کچھ اس طرح سے جانے والا ہے. سب سے پہلے نومبر دیکھتے ہیں کہ آپ کا 5th ہاؤس اعلیٰ پوزیشن میں ہے. ابھی آپ کی زبردست ڈیزائر پوری ہو رہی ہیں. آپ کا جو یہ گرہن لگا ہے, گرہن آپ کو بہت سپورٹ کرتا نظر آ رہا ہے. اور 2023 کے اکتوبر 30 سے لے کے تو آپ مئی 25 مئی تک 2025 مئی تک جو ہے نا آپ کو بہت زبردست یہ ایک سائن بن چکا ہوا ہے کہ جس میں اللہ کے حکم سے بہت ساری چیزیں آپ تک بڑھیں گی. وہ کیتو اور راہو جو ہے نا ان کا الٹیمیٹ جیسے کہتے ہیں نا ایسی جگہ وہ آ چکے ہوئے ہیں کہ جہاں پہ وہ آپ کو آپ کے کی ہوئی محنتوں کا صلہ دیتے جائیں گے. بٹ بات وہی ہے کہ یہ نہ ہو کہ آپ ہاتھ چھوڑ کے بیٹھ جائیں. نہیں, محنت کرنی ہے آپ نے. جیمنائی پیپل باتیں نہیں کرنی. بہت زیادہ ٹاکٹیو ہوتے ہیں آپ لوگ نا. آپ کا 6th ہاؤس بہت ایکزالٹیڈ ہے. جاب وغیرہ کے جو وینچر تھے وہ ٹھیک ہو جائیں گے, اس میں آپ بڑے سکسیسفل جا رہے ہیں. اور مارس آپ کا 5th ہاؤس میں کمیونیکیشن میں آپ کے انڈیپینڈنٹ کام میں ہر چیزوں میں آپ کو بڑی وہ ہو رہی. باتیں ذرا کم کریں. سیٹرن آپ کا 9th ہاؤس میں ہے. بہت زیادہ آپ ریلیجس ہو چکے ہوئے ہیں, بہت اسٹرانگلی ریلیجس ہیں.
थोड़ा सा बैलेंस रखें, हर चीज़ के अंदर बहुत अच्छा होता है। सन, मरकरी, मार्स ने जब आपके उसमें जाना है दिसंबर में, इन चीज़ों ने तो बहुत बेजा बेजा हो जाएंगे, अब्रॉड से कनेक्शन आपके बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। बिजनेस पार्टनर और हस्बैंड वाइफ के रिलेशंस में भी कुछ बेहतरी हमें नज़र आ रही है। कुछ लोग डिटैचमेंट की तरफ चले जाएंगे, बहुत ज़्यादा जिनके रिश्ते रिलेशन है ना वो उसमें पड़े हुए थे, छोड़ देना है, रखना है, छोड़ देना, या रिलेशन को कट कर देना, वो उसमें डिसीजन कर पाएंगे कि अब छोड़ ही देना है। क्योंकि केतु जो है ना आपके हाउस में फैमिली के साथ डिटैचमेंट हो जाएगी, दूर चली जाएगी फैमिली, या आप दूर चले जाएंगे, कुछ इस किस्म के सीन नज़र आ रहे हैं। और सैटर्न और जुपिटर जो है ना बहुत आला पोजीशन पे हैं आपके, तो दिसंबर एंड नवंबर आपका बहुत आला होने वाला है। सिर्फ थोड़े से हेल्थ एलिमेंट आप देख लीजिएगा, वो थोड़े से आपको, और दुश्मनों पे भी बड़ा भारी रखा हुआ जनाब, ये है अब आपका। अब आगे बढ़ते हैं कैंसरियन के लिए। कैंसरियन आपका नवंबर दिसंबर कैसे जाने वाला है, थोड़े से सेंसिटिव हैं, थोड़े से आप इन दिनों बहुत ज़्यादा, मैं देख रही हूँ कैंसरियन को ना बहुत ज़्यादा कुछ लोनलीनेस फील कर रहे हैं नवंबर दिसंबर, क्योंकि ग्रहण जो है ना वो आपको थोड़ा सा ट्रिगर करके तंग करके गया है, लूनर इक्लिप्स, क्योंकि आपका अपने लगन का लॉर्ड ही ग्रहण एक हुआ था, और वो कहाँ जाके ग्रहण एक हुआ था, वो आपके थर्ड हाउस में। कम्युनिकेशन में थोड़ा गैप नज़र आ रहा है, लेकिन ये है कि आप उसको, वीनस ने यहाँ से, वीनस यहाँ पे मूव कर जाएगा, वीनस है तो यहाँ पे डेबिलिटेटेड, बट आपको शॉर्ट ट्रैवल हमें नज़र आ रहे हैं नवंबर के अंदर आप करेंगे, आएंगे जाएंगे आएंगे जाएंगे, इस तरह के सीन नज़र आ रहे हैं। और इसके अलावा ये है कि केतु आपको थोड़ा सा इल्यूजनेट करेगा, अलहदा रखने की कोशिश करेगा। यहाँ पे आपको दो तरह की ना एनर्जीज नज़र आएंगी, माइट भी आपके आइदर दिस, लेकिन ये है कि आपने फोकस रखना है कामों पे, जो काम आप इंडिपेंडेंटली कर रहे हैं उस काम पे आपने फोकस रखना है, छोटे बहन भाइयों को पे ध्यान रखना है। और नवंबर का मार्स, मरकरी, सन जो है ना आपके बहुत पैसे हमें इसने लगवा दिए, या लगवा रहा है ये अब आपका 15 तक, तो फिर उसके बाद आपके बच्चों के घर में जा रहा है, बच्चों की तरफ से कोई खुशखबरी, एजुकेशन में कामयाबी, एजुकेशन के अंदर आपको कोई बहुत अच्छी सक्सेसफुल गोल्स नज़र आ रहे हैं, और आप ब्राइट शाइन करेंगे, शाइन जी। आगे इसमें फिर हमें नवंबर आपका बहुत आला है, दिसंबर में भी आपकी बहुत अच्छी कीप इन योर माइंड के आपकी अच्छे गोल्स हैं, और इंशाल्लाह आपको होपफुली बहुत अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं। तंग आप कहाँ से हो रहे हैं, सैटर्न आपका 8th हाउस में, यहाँ पे ओल्ड एज नवंबर दिसंबर क्या 2025 तक आपको बड़ा ध्यान रखना है। ओल्ड एज कैंसरियन को हेल्थ के इश्यूज़ ना हो, हेल्थ को थोड़ा आपने वो देखना है, डाइट सिस्टम, डाइटरी जिसे कहते हैं ना, डाइजेस्टिव सिस्टम को ध्यान रखना है आपका, और किडनी वगैरह और लोअर एब्डोमेन को आपने बहुत देखभाल करके चलना है। तो दिसंबर के बाद आपको मोस्ट प्रॉब्ली आपके कोई अब्रॉड के योग भी बने हुए हैं, आप अब्रॉड को ट्रैवल करते नज़र आ रहे हैं। दिसंबर आपका बहुत आला होने जा रहा है, दुश्मनों पे भारी होंगे, और जो आप बिज़नेस वेंचर कर रहे हैं उसमें भी कामयाबी नज़र आ रही है, बट थोड़ा सा हेल्थ की एलिमेंट मैंने बताया, और थोड़े से ना जो स्पाउस वगैरह के साथ जो है ना वो भी आपको देखना होगा कि स्पाउस जो है ना वो उसके साथ कोई आपका कोई अनबन शन जो है ना वो ख़राब ना हो जाए। तो ये इस तरह से आगे बढ़ते हैं जनाब। अब बारी है लियो, असद वालों की। असद आपका नवंबर दिसंबर कैसा होने जा रहा है, आपका तो जनाब थोड़ा डेबिलिटेशन में है। आपने चूँकि एक तो ग्रहण देखा है, और प्लस ये कि अभी इन दिनों भी ने 15 नवंबर तक, बल्कि हाँ 15 नवंबर तक, ग्रेजुअली 12 से 12 नवंबर से ये ठीक होना शुरू हो जाएगा, बट फिर भी आपको ना 15 नवंबर को बिल्कुल क्लियर शाइन, आप शाइन करेंगे। यहाँ पे चीज़ें आपकी रुकी हुई चीज़ें चलेंगी, कोई आपकी डीलिंग्स चलेंगी गवर्नमेंट के साथ, और आपके अपने प्रोजेक्ट्स जो हैं वो भी, अपने ज़ाती जो आप इंडिविजुअल काम कर रहे हैं वो भी, अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप पे हैं तो वो सारी चीज़ें आपको फेवर में करती जाएंगी। बात यह है कि नवंबर के मिड के बाद से ना एक पूरा योग आपके 4th हाउस में बन रहा है। घर के ऊपर पैसे लगाएंगे, मदर फिगर को ध्यान रखना है, मदर वालदा और आपकी खाला, आपकी भाभी, आपकी सिस्टर, ये लोग ही कोई तबीयत ख़राब या इनसे कोई झगड़ा वगड़ा ना हो, ये लोग थोड़ा सा आपस में भी ना उलझें, कोई इस किस्म की चीज़ें हैं। बट ये है कि ये आगे चीज़ें बहुत फेवर भी होंगी।
گھر گاڑی چینج کرتے بھی نظر آ رہے ہیں، کوئی اچھے لوگوں کے ساتھ آپ کا انٹریکشن ہوگا۔ دسمبر کی بات کر لیں تو مرکری اور مارس سن جو ہے نا آپ کے 5th ہاؤس میں ایک یوگ بنا رہے ہیں، یہاں پہ یہ بہت اچھا ہمیں ایک نظر آ رہا ہے۔ یہاں پہ آپ سمجھ لیں کہ ایجوکیشن میں آپ کی قسمت آپ کا ساتھ دیتی نظر آ رہی ہے، بہت ساری چیزیں جو ہے نا رکی ہوئی پینڈنگ چیزیں آپ کی طرف چلیں گی، آپ ان کی طرف جیسے کہتے ہیں نا دل چھوڑ کے بیٹھ گئے ہوئے تھے، اب وہ چیزیں آپ کو فیور کرتی نظر آئیں گی۔ یہ ایک ایسا ٹائم فریم ہوگا کہ جس میں 15 دسمبر کے بعد 30 دسمبر تک آپ کہہ لیں کہ یہ چیزیں آپ کو بہت فیور میں جائیں گی۔ راہو آپ کے 12th ہاؤس میں 8th ہاؤس میں، یہاں میں کہوں گی کہ تھوڑا سا آپ کو اپنی نا راہو یہاں پہ تنگ کرتا ہے، یہاں وہ اب سٹارٹ ہو گیا کیونکہ ابھی تو اس نے یہاں پہ یہ ہاؤس چینج کیا ہے، یہ 30 اکتوبر سے، اور یہ اب رہے